बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, हम आपकी खिदमत में आज एक ऐसा अमल पेश करने वाले हैं कि जिसको नमाज असर के बाद आपने करना है। जो शख्स गरीब है, तंगदुस्त है, बेसहारा है, तो ऐसे शख्स को चाहिए कि वो इस अमल को ज़रूर कर ले। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से उसका सारा कर्जा भी उतर जाएगा और वो दौलत से माला माल भी हो जाएगा। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से इस शख्स को करोड़पति बना देगा। अगर वो फ़कीर है, तंगदुस्त है, कुछ भी इसके घर में ना हो, अपना घर, गाड़ी, बंगला कुछ भी इसके पास ना हो, तो ऐसा शख्स अगर इस अमल को कर लेता है तो इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में इसका मुकद्दर बदल जाएगा, इसकी किस्मत चमक जाएगी। नाज़रीन कराम, ये अमल आप चलते फिरते बैठकर या फिर किसी मखसूस वक्त में भी कर सकते हैं। ये अमल बहुत ताकतवर है और नहायत आसान है। जो शख्स कारोबारी हालात से परेशान हैं, मुलाजमत की वजह से परेशान है, जिनके घरों में गुर्बत छाई हुई है, बेरोज़गारी जिनके घरों से ख़त्म नहीं हो रही, रिस्क जिनके घर में आता ही नहीं, तो उनको ये अमल लाजिम कर लेना चाहिए। ये अमल इतना मुजरिब है कि जैसे ही आप इस अमल को करेंगे तो दौलत आपकी दीवानी हो जाएगी, रिस्क आपके पीछे पीछे आएगा। इंशाअल्लाह आप इस अमल से मायूस नहीं होंगे। ये अमल कभी किसी को मायूस नहीं करता। नाज़रीन कराम, इस अमल को करने से पहले आप मेरी एक बात अपने जहन नशीन कर लीजिए कि अगर आपके हासिदीन हैं जो आपके पीछे पीछे हर वक्त लगे हुए हैं, तो अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से इन हासिदीन के शर से भी आपको महफूज फरमा देगा। लेकिन आपने ये 3 काम अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अपना लेने हैं। आपको सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं होने देगा। नाज़रीन अकराम, ये आपको बड़ा ही अहम नुक्ता बता रही हूँ, इस पर ज़रूर तवज्जो कीजिएगा। इसको अपनी ज़िंदगी में और अपनी औलाद की ज़िंदगियों में दाखिल कर दे। यकीन जाने कि आप हज़ारों के नहीं बल्कि करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। अल्लाह ताला आपकी किस्मत के बंद तालों को खोल देगा, आपका मुकद्दर खोल देगा। इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपके गुनाहों को भी माफ़ फरमा देगा। इंसान पाकीज़ा और साफ़ सुथरा हो जाता है, इंसान का इबादत में दिल लगने लग जाता है, गुनाहों से बंदे को नफ़रत हो जाती है। नाज़रीन अकराम, इस अमल के इतने फ़ायदे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। जितने फ़ायदे भी इस अमल के हैं मैं आपको बता रही हूँ। नाज़रीन अकराम, इस अमल को जब आप पहले दिन करेंगे तो आपको पहले ही दिन इस अमल की तासीर मिलेगी और अल्लाह ताला का आप पर ऐसा करम होगा कि आपको ख़ुद भी मालूम नहीं होगा कि कहाँ कहाँ से दौलत आ रही है। नाज़रीन अकराम, वजीफ़ा शुरू करने से पहले मैं आपको नमाज असर की फ़जीलत से आगाह करना चाहती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर छूट गई गोया इसका घर और माल सब लूट गया। यानी असर मुबारक नमाज का फौत होना बर्बादी अमाल में से है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स हरगिज़ जहन्नुम में नहीं जाएगा जो सूरज निकलने से पहले और सूरज डूबने से पहले नमाज असर पढ़े, यानी जो फजर और असर की नमाज अदा करे। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14वीं रात के चाँद की तरह देखा। फिर फरमाया, तुम लोग अपने रब को उस तरह देखोगे जैसे इस चाँद को देख रहे हो। इस चाँद को देखने में तुमको किसी भी किस्म की तकलीफ़ और मुशक्क़त नहीं होगी। इसलिए अगर तुमसे सूरज के तलू से पहले फजर और गरूब से पहले असर की नमाज़ों के पढ़ने में कोताही ना हो सके तो ऐसा ज़रूर करो। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो फजर और असर की नमाज अदा करेगा तो वो जन्नत में दाखिल होगा। नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला के जो अस्मा हुस्ना हैं, इनको पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं और इनकी तारीफ़ में एक हदीस है। नबी करीम
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے 99 جو نام ہیں ان کو یاد کر لیتا ہے یا ان کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے یا ان کے معنی یاد کر لیتا ہے، ان پر عمل کرتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے سارے نام ہی بے شمار برکات اور فضیلتوں کے حامل ہیں اور ہمیں ان کو پڑھ کر اللہ پاک سے اپنی مشکلوں کے حل کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ ان ناموں کی برکات سے جو بھی مشکلات ہیں وہ لازمی حل ہو جائیں گی۔ ناظرین اکرام، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ جان لیجیے کہ یہ بابرکت اور رحمتوں والا وظیفہ آپ نے عصر کی نماز میں ادا کرنا ہے۔ اس وظیفے کو عورتیں خاص ایام میں نہیں کر سکتی کیونکہ یہ نماز عصر ادا کرنے کے بعد کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے یہ 2 نام یا اللہ یا رحمان کی 100 دانوں کی تسبیح کرنی ہے، اور یاد رہے کہ عصر کی نماز کے بعد آپ نے یہ ایک تسبیح کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی، جو بھی شر ہیں وہ آپ سے دور چلے جائیں گے اور خیر ہی خیر اور عافیت کا معاملہ ہوگا۔ اور اس کے بعد 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ انس رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ جو شخص روزانہ 100 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے تو اس کے 50 سال کے گناہ اس کے نام الاعمال سے مٹا دیے جاتے ہیں۔ البتہ اس پر اگر قرض ہو تو وہ معاف نہیں ہوتا جب تک ادا نہ کرے یا صاحب حق معاف نہ کرے۔ ایک اور حدیث ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے کہ جو شخص سوتے وقت دائیں کروٹ پر لیٹ کر 100 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے کہ اے بندے، دائیں جانب سے جنت میں داخل ہو جا۔ یعنی آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا کام، چھوٹا سا عمل ہے، مگر اس کی فضیلت اور اجر بہت زیادہ ہے۔ ناظرین اکرام، ایک آدمی کو سورۃ اخلاص سے بہت محبت تھی اور اس محبت کی وجہ سے وہ اس سورت کو ہر نماز کی قرات کے اختتام پر پڑھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی سورت سے محبت کی وجہ سے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کے متعلق جو امام تھے اور ہر نماز میں سورۃ اخلاص ضرور پڑھا کرتے تھے، اور جب ان سے اس کا سبب دریافت کیا گیا تو کہا کہ مجھے اس سورت سے بے حد محبت ہے۔ فرمایا کہ اس شخص کو خبر دے دو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بھی اس شخص سے محبت کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس کے علاوہ سورۃ اخلاص کے بے حد فوائد بھی ہیں، جن میں سے نمبر 1 یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سورت مبارکہ کو پڑھنے والے پر غضب کے 300 دروازے بند کر دے گا۔ مثال کے طور پر دشمنی، قرضہ اور فتنہ وغیرہ۔ نمبر 2 100 دروازے رحمت کے کھول دے گا۔ نمبر 3 30 دروازے رزق کے کھول دے گا، اللہ غیب سے رزق دے گا۔ نمبر 4 اللہ پاک اپنے علم سے علم دے گا۔ نمبر 5 36 مرتبہ قرآن پاک کا ثواب ملے گا۔ نمبر 6 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ نمبر 7 اللہ تعالیٰ جنت میں 20 بنگلے دے گا۔ ناظرین اکرام، یہ وظیفہ جو ہے اس کو خاص عصر کے بعد تاکید کی گئی ہے اور اس کے لیے عصر کی نماز پڑھنا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ عصر کی نماز پڑھے بغیر اس وظیفے کو کریں گے تو یہ وظیفہ کار آمد نہیں ہوگا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ تم میں سے کسی کے اہل و مال میں کمی کر دی جائے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کی نماز عصر جو ہے وہ فوت ہو جائے۔ اس کے علاوہ جس کی نماز عصر جاتی رہی اس کا اتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ گویا اس کا خاندان اور مال سب تباہ ہو گئے۔ حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ
اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی، نماز فجر اور عصر، تو وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عصر کا وقت قبولیت کا وقت ہوتا ہے، یعنی اس وقت میں اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگی جائے تو وہ فوراً عطا ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی ساری دعائیں قبول فرماتا ہے۔ نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق اور مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ جزاک